سوتیلے بیٹے اپنی ہی والدہ کو نشہ آور میڈیسن دے کر اس کے ساتھ 2 سال تک اس کو زیادتی کا نشانہ بناتے رہے، اور اس کے بعد جب زیادتی کر لیتے تھے تو اپنی والدہ کو ابورشن کی میڈیسن کھلاتے تھے تاکہ اس کے ہاں کوئی بچہ پیدا نہ ہو جائے۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے فیس بک اور یوٹیوب چینل، میں ہوں آپ کا میزبان عمر علی۔ ناظرین، ایک ایسا دردناک واقعہ آپ لوگوں کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں جسے سن کر انسان کی روح کانپ جاتی ہے، انسان کے پاؤں تلے زمین نکل جاتی ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر اس طرح کے ظلم و ستم بھی ہو رہے ہیں جس سے ہم ناواقف ہیں، ہمارے حکمران ناواقف ہیں۔ کہ لاہور کے علاقے ہربنس پورہ کے اندر ایک واقعہ پیش آتا ہے جہاں پر 2 سوتیلے بیٹے اپنی والدہ کو 2 سال تک زیادتی کا نشانہ بناتے رہے، اس کو نشہ اور میڈیسن دیتے تھے جس کے بعد وہ بے ہوش ہو جاتی تھی، اور وہ اس کے بعد وہ بدکاری کرتے تھے ساری ساری رات۔ اب یہ جو عورت ہے، اس کا رمضانہ بی بی ہے، اور اس کی شادی ہوتی ہے دوسری شادی جو یہ 2 لڑکے ہیں ان کے والد کے ساتھ۔ اب پہلی شادی جب ہوئی تھی اس کی 14 سال کی عمر میں، اس کو ٹائیفائڈ بخار ہوتا ہے جس کے بعد اس کے دماغ کے اوپر اثر پڑ جاتا ہے، دماغی صورتحال جو تھی وہ نارمل ہو جاتی ہے، میڈیسن کھانے کے بعد کچھ بہتر ہوتی ہے، اس کے گھر والے اس کی شادی کر دیتے ہیں۔ اب جب اس کی پہلی شادی ہوتی ہے تو اس شوہر کو نہیں پتا تھا کہ یہ میڈیسن کھاتی ہے، اس کی دماغی صورتحال ٹھیک نہیں ہے۔ اب اس کے گھر والوں کی غلطی تھی، ان کو بتانا چاہیے تھا۔ اب اس کے گھر والے نہیں بتاتے، جس کے بعد وقت گزرا، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ رمضانہ نامی جو عورت تھی، لڑکی تھی، اس کے گھر بچہ پیدا نہیں ہوتا، جس کے بعد جو اس کا شوہر تھا اس کے گھر والے اس کو کہتے ہیں کہ آپ اس کو چھوڑ دیں، اس کی دماغی صورتحال بھی ٹھیک نہیں ہے، جس کے بعد وہ فیصلہ کرتا ہے اس کو چھوڑ دیتا ہے۔ اب اس کے لیے اس کے اوپر قیامت ٹوٹ پڑی کہ شوہر نے بھی چھوڑ دیا ہے، دماغی صورتحال بھی جو میڈیسن کے بغیر ٹھیک نہیں رہتی۔ اب وہ اپنے ماں باپ کے گھر چلی جاتی ہے، اور وقت گزرتا گیا، اس کے بعد اس کے والدین نے فیصلہ کیا کہ ہماری زندگی پتہ نہیں کتنی ہے کتنی نہیں ہے، ہم اس کی دوسری شادی کر دیتے ہیں، پتہ نہیں کل کو اس کے بہن بھائی اس کو پوچھیں گے یا نہیں پوچھیں گے۔ اب اس کے بعد دوسری ان کی شادی ہوتی ہے، وہ بندہ جو تھا وہ پہلے سے شادی شدہ تھا، اس کے 2 بچے تھے، اور اس کی جو بیوی ہے اس کی موت واقعہ ہو چکی تھی۔ اب اس کے ساتھ شادی ہو گئی، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس کو اولاد بھی دے دی، اس کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہو جاتا ہے۔ اب اس کے بعد کچھ وقت گزرا تو جو اس کا شوہر تھا اس کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے، جس میں اس کی موت واقعہ ہو جاتی ہے۔ اب پھر اس کے اوپر قیامت ٹوٹ پڑی، پہلے شوہر نے چھوڑ دیا، پھر شوہر کی موت واقعہ ہو گئی۔ اب جیسے اس کے شوہر کی موت واقعہ ہو جاتی ہے، جب وہ بیوہ ہو گئی تو اس کے جو 2 بیٹے تھے، پہلے جب شادی ہوئی تب چھوٹے چھوٹے تھے، ان کو پالا پوسا بڑا کیا۔ جیسے ان کی والد کی موت واقعہ ہوتی ہے تو وہ اپنی والدہ کے اوپر ظلم زیادتی کرنا شروع کر دیتے ہیں، ان کی آنکھیں بدل جاتی ہیں۔ ایک وقت ایسا آیا کہ جب وہ اپنی والدہ کو ڈیلی زنجیروں کے ساتھ باندھ کے جاتے تھے جب وہ نوکری پہ جاتے تھے۔ اب بات یہیں پہ ختم نہیں ہو جاتی، وہ درندہ صفت انسان اس قدر گر چکے تھے کہ وہ اپنی والدہ کو میڈیسن دیتے تھے نشے کی، جب وہ بے ہوش ہو جاتی اس کے کپڑے اتار کے اس کے ساتھ وہ بدکاری کرتے۔ اب اس کے بعد یہ 2 سال تک یہ سلسلہ چلتا رہا، اس کو شک تھا، وہ مختلف ہیلو بہانے سے اپنی فیملی کو بتاتی وہ عورت، لیکن اس کی فیملی اس کی بات کا یقین اس وجہ سے نہیں کرتی تھی کہ یہ دماغی طور پہ ٹھیک نہیں ہے، ہو سکتا کہ یہ جھوٹ بول رہی ہو۔ ایک وقت ایسا آیا کہ جب انہوں نے میڈیسن دی، سحری کے ٹائم تہجد کے وقت اس کو ہوش آ جاتی ہے، جب وہ اٹھتی ہے اس کو دیکھتی ہے اپنے آپ کو کہ اس کے بدن کے اوپر کپڑے نہیں ہیں، چیخو پکار کرتی ہے، کپڑے پہنتی ہے، اپنے بھائی کے گھر جاتی ہے، اس کو چیختی چلاتی ہے، اپنے بھائی کو بتاتی ہے، جس کے بعد اس کے بھائی نے فیصلہ کیا اور تھانے میں جا کے ایف آئی آر کرواتے ہیں۔ جب ان ملزمان کو گرفتار کر لیا تو اس کے بعد اس طرح کا معاملہ جب ہو جاتا ہے تو اس کی 2 میڈیکل ٹیسٹ ہوتے ہیں، ایک ڈی این اے کی رپورٹ ہوتی ہے اور ایک ابتدائی رپورٹ ہوتی ہے، جس میں وہ ٹیسٹ کرتے ہیں، جو ڈاکٹر ہوتے ہیں دیکھتے ہیں کہ واقعتاً اس کے ساتھ یہ معاملہ ہوا ہے۔ ابتدائی رپورٹ کے اندر یہ چیز ثابت ہو جاتی ہے کہ واقعتاً اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس کے بعد ڈی این اے کروایا جاتا ہے اور ڈی این اے بھی اس چیز کو ثابت کر دیتا ہے کہ اس کے سوتیلے بیٹے اپنی والدہ کو زیادتی کا نشانہ بناتے رہے ہیں، اور اس کا حمل ضائع کروانے کے لیے اس کو نشہ اور میڈیسن بھی دیتے رہے ہیں۔ پولیس نے ان کو گرفتار کیا، اس کے بعد تفتیش مکمل کرنے کے بعد ان کو جیل بھیج دیا، جوڈیشل کر دیا۔ اب پاکستان کے اندر اس طرح کے کیسز پہلے بھی واقعہ اس طرح کے کیسز سامنے آ چکے ہیں، لیکن لوگ سوچتے ہیں، ہم لوگوں نے بہت سارے ایسے کیسز رپورٹ کیے
لوگ اس میں نیچے کمنٹس کے اندر بتاتے ہیں، کہتے ہیں کہ آپ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، پری پلان اس طرح کے کیس آپ لوگ رپورٹ کر رہے ہیں۔ اب ڈی این اے کی رپورٹ نے یہ ثابت کر دیا کہ واقعتاً ہی ان درندہ صرف انسانوں نے اپنی والدہ کو زیادتی کا نشانہ بنایا ہے۔ اب ویڈیو بنانے کا مقصد ہے کہ یہ ہمارے حکمرانوں کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ پاکستان کے اندر اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں اور ان درندہ صرف انسان جو کرتے ہیں ان کو ان کی کیے کی سزا نہیں دی جاتی۔ میری پاکستانی قوم سے گزارش ہے کہ اس معاملے کے اوپر آواز اٹھائیں تاکہ پاکستان کے اندر کوئی ایسا قانون بنایا جائے، ان درندہ صفت انسانوں کو کسی چوراہے پہ پھانسی دی جائے یا کسی چوراہے پہ کھڑا کر کے گولی ماری جائے تاکہ ان کی موت اس معاشرے کے لیے نشان عبرت بنے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان ہوں میرے لیے کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ہمارا فیس بک اور یوٹیوب چینل اللہ نے کی بات۔